बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जैस्मिन एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, आज वही स्टोरी जो तसलसल से मज़ीद डेवलपमेंट्स की तरफ जा रही है। अस्करी क़यादत के हवाले से ये इत्तलात कल से आना शुरू हो गई थी कि उन्होंने दो तीन बातें की हैं। उन्होंने ये कहा है कि हमारा एतराज़ ये है कि ख़बर को तोड़ मरोड़ कर किसने लीक किया। उन्होंने ये भी कहा कि अंग्रेज़ी अखबार या इसके रिपोर्टर से कोई इशू नहीं है। इनका कहना है कि बुनियादी एतराज़ ये है कि इतने अहम और हसास इजलास की खबर को गलत अंदाज से हकीकत के बरक्स लीक करना, इसका मकसद क्या था और जाहिर सी बात है गोल्स या टारगेट्स क्या हो सकते हैं। अस्करी ज़राए का ये भी कहना था कि इनके मुतालबा खबर के लीक करने और तोड़ मरोड़ के साथ उन्होंने ये भी कहा कि ECL से उनका कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने अलबत्ता अभी वजारत दिफा ने ये बताया है, इंटीरियर मिनिस्ट्री ने ये बताया है कि उन्होंने सहाफ़ी सेरिल अलमेडा को जो ये खबर रिलीज़ हुई उसके बाद उनका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर डाल दिया गया। और एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर इसलिए डाला गया कि हुकूमत ये चाहती है कि उनसे वाज़े तौर पर ये पूछगछ की जाए कि इसका सोर्स कौन था और उसके साथ साथ क्या ये उनका अपना ज़ाती एक फेल था कि उन्होंने इसको तोड़ मरोड़ कर और लिखा या कि उनसे लिखवाया गया। एक सवाल तो जाहिर सी बात है ये हो जाता है, लेकिन अगर हम टाइम लाइन पर एक नज़र डालें तो अब बड़ी एक हैरान कुन सिचुएशन जो है वो डेवलप हो रही है। इस तरह के 6 अक्टूबर को न्यूज़ प्रिंट करते हैं सेरिल अलमेडा साहब, जो ये कहते हैं कि एक खुफिया मीटिंग हुई थी और ये खुफिया मीटिंग जिसके बरक्स अस्करी क़यादत ये कहती है एक नहीं, नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से बहुत सारी मीटिंग्स हुई थी। और आप जानते हैं कि उन दिनों में ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस भी होने वाली थी, नैप का इजलास भी होने वाला था। सो तसलसल से मीटिंग्स चल रही थी जिसमें चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र दीगर लोग अहम वज़रा शरीक हो रहे थे। लेकिन उसके बाद 6 अक्टूबर को ये न्यूज़ आती है, 10 को उनका नाम ECL पर डाल दिया जाता है। लेकिन हैरानी के तौर पर मैं आपकी नज़र उस आर्टिकल की तरफ आज करवाना चाहती हूँ जो जाहिर सी बात है इतना ज़्यादा पब्लिक शायद नहीं हुआ, लेकिन वो 9 अक्टूबर को उन्होंने लिखा। और इस आर्टिकल में जो उन्होंने बातें लिखी हैं वो किसी ने लिखवाई हैं या ये उनका अपना जाती तज्जिया है, इस हवाले से अभी तक ना सेरिल अलमेडा ने ना डॉन ने कुछ कहा है। लेकिन इसमें बड़ी डैमेजिंग बातें उन्होंने लिखी हैं। अगर ये उनका अपना तज्जिया है तो ही रियली नीड्स टू कम फॉरवर्ड एंड टेल अस कि हाउ डिड ही कम टू दिस कंक्लूजन। एक तो उन्होंने इसमें यह लिखा है कि नवाज शरीफ और नून लीग जो है वो मिलिटेंसी के ऊपर दे हैव बीन रॉन्ग हमेशा से। 2008 से लेके 2013 तक उन्होंने जब से सेंटर कैप्चर किया है वो मिलिटेंसी पंजाब में उसको वो टैकल ही नहीं करना चाहते, 1 पॉइंट। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ has snatched, मैं word by word पढ़ देती हूँ, has snatched, और उन्होंने कहा one Raheel has snatched the foreign policy from Nawaz and screwed it up. 2 militancy became a threat to the core agenda, और उन्होंने ये कहा कि 3 अहम ममालिक अफगानिस्तान, ईरान और उसके साथ साथ इंडिया, तीनों पर फॉरेन पॉलिसी में चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ राहील शरीफ ने जो है वो परफॉर्मेंस नहीं दी। फॉरेन पॉलिसी तो ले ली नवाज शरीफ से, लेकिन उस पर वो डिलीवर नहीं कर सके। इस आर्टिकल में और भी बहुत ज़्यादा हैरान कुन चीज़ें हैं, बहुत ही ज़्यादा ट्विस्टेड बातें हैं, और इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। मैं चाहती हूँ कि अपने गेस्ट से आपका तारुफ करा दूँ। कुछ नाम ऑलरेडी दे दिए गए हैं और कुछ का मैंने आपको कल की मैंने आपको प्रोग्राम में सारे पार्टिसिपेंट्स का बताया था और मैंने ये ट्वीट भी किया था कि उस मीटिंग जिसका हवाला दे रहे हैं अलमेडा साहब उसमें कौन कौन शामिल था। लेकिन वो 3-4 नाम कौन हैं जिन पर शक जा रहा है उस पर भी बात कर लेते हैं राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। मेरे 3 आज के मोहतरम गेस्ट हैं, मैं उनसे आपका तारुफ कराई देती हूँ। आफ्ताब गुल साहब ने हमें ज्वाइन किया, आज बहुत अरसे बाद उन्होंने ज्वाइन किया है। आई रियली लाइक टू वेलकम हिम। बहुत ही सीनियर एनालिस्ट हैं एंड थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया। लेफ्टिनेंट जनरल एजाज अवान साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सर। यू ऑल्सो जॉइंड अस आफ्टर लॉन्ग टाइम। समी इब्राहिम ऑल्सो एन एनालिस्ट जर्नलिस्ट, अ गुड फ्रेंड। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। जनरल साहब, आई विल बिगिन विद यू। मैं तो खाली ये पूछना चाहती हूँ व्हाट इज द मोटिव, मुझे समझ में नहीं आ रहा ये मकसद क्या है। चले 6 अक्टूबर वाली खबर तो आपको मिली, किसी ने ट्विस्ट की, आप कहते हैं आपने फैक्ट्स वेरीफाई की, आपने लगा दी,
बट आई वांट टू नो कि ये जो 9 अक्टूबर को जो जहर आपने उगला चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के, अनफॉर्चुनेटली मुझे ये लग रहा है बीइंग अ पाकिस्तानी आई फील कि द मोस्ट पॉपुलर चीफ जो इस मुल्क में रहा है उसके खिलाफ आपने ये जो लिखा है, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट? जैस्मिन, थैंक यू वेरी मच फॉर आस्किंग। बात यह है कि जो पहले दिन के सिरिल अल्मेडा की खबर है 6 अक्टूबर की, उस पर तो बहुत कंट्रोवर्सी भी हो गई और हुकूमत कह रही है ये फैक्ट ट्विस्टिंग हुई है, जबकि उनके एडिटर बज़िद हैं इस बात पे और वो कोई ऐसे नॉविस नहीं है, वो बड़े मंजे हुए एडिटर हैं इस अखबार के। वो और सिरिल अल्मेडा वो कहते हैं जी हमने इसको न सिर्फ चेक किया है बल्कि काउंटर चेक किया है। अगर उन्होंने काउंटर चेक किया है और 1-2 से ज्यादा आदमियों से काउंटर चेक किया है तो यकीनन उनके पास नाम होंगे। फिर उन्होंने ये भी कहा है कि हमने आर्मी वालों से जब चेक किया तो उन्होंने डिनाई किया इस खबर को, तो यकीनन उन्होंने इसका रिकॉर्ड भी रखा होगा कि किस आदमी को उन्होंने आर्मी में कांटेक्ट किया। तो ये तो सारी बातें पता चल सकती हैं, लेकिन उस बात पे उन्होंने ये किया कि 9 को एक और आर्टिकल लिख दिया जिसमें कहा कि ये फॉरेन पॉलिसी नवाज शरीफ साहब से छीन ली राहील शरीफ ने और इस सारी को स्क्रू अप कर दिया, इस सारी में फेल हो गए वो। अब ये कैसे कह सकते हैं कि 2/3 मेजोरिटी का प्राइम मिनिस्टर, तीसरी दफा का प्राइम मिनिस्टर, वो एक ग्रेड 22 ऑफिसर को अपने अंडर कमांड को कैसे उन्होंने फॉरेन पॉलिसी दे दी कि आप अफगानिस्तान और इंडिया और इस पॉलिसी को आप हैंडल करें। तो ये या तो एक बाय डिजाइन किया जा रहा है कि जाते हुए उस आर्मी चीफ को जिनके सपोर्ट में आज 20 करोड़ अवाम खड़े हैं, जिन्होंने इस मुल्क में अमन बहाल करने में एक कलीदी किरदार अदा किया है, और अगर ये समझते हैं कि वो जाते हुए कमजोर हो गए हैं और हम उनको बदनाम करके घर भेजें, तो मुझे समझ नहीं आती कि ये किन के हाथों में खेल रहे हैं। क्योंकि ये जो फॉरेन सेक्रेटरी ने ब्रीफिंग दी है जी, ये अल्फाज तो वो हैं जो जॉन केरी पिछले 3 साल से हमारी हुकूमत को कह रहे हैं। मैं नाम लेके कह रहा हूं, जॉन केरी सेक्रेटरी स्टेट जो हैं वो मुसलसल ये कहते रहे हैं कि हमारी तमाम तर मुश्किलात अफगानिस्तान में जितनी है उसकी वजह आपकी ये बेलगाम एजेंसी है। वो तो इन लफ्जों में याद करते हैं ISI को, और नरेंद्र मोदी भी यही कुछ कह रहा है और अशरफ गनी भी यही कुछ कह रहा है। और अब अगर हमारे फॉरेन सेक्रेटरी और ये सिरिल अल्मेडा भी यही कह रहे हैं कि इन्होंने ये किया, तो मुझे ये जो सारा टीम वर्क नजर आ रहा है, ये किसकी जबान बोल रहे हैं और किसके हक में ये दलाइल दे रहे हैं। तो दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। अगर कोई आदमी ये समझ रहा है कि 29 नवंबर को जाने वाला चीफ अब कमजोर हो चुका है, तो ये उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग है। 29 नवंबर तक चीफ यही है, वो मुहिब्बे वतन आदमी है। उन्होंने इस मुल्क में अमन काम करने के लिए बहुत मेहनत और काम किया है, एंड ही डज नॉट डिजर्व ऑल दिस अपने डिपार्चर से पहले। ओके सर, आई विल कम बैक टू यू। मैं आफ्ताब गुल साहब आपकी तरफ आना चाहती हूँ। किस तरह देखते हैं आप इस डेवलपिंग सिचुएशन को? कह रहे हैं, लोग लिख रहे हैं कि इंटरेस्टिंग टाइम्स आर हियर अगेन। कुछ आर्टिकल्स व्हाट्सएप पे भी चल रहे हैं, फॉरवर्ड आर्टिकल्स भी चल रहे हैं, अपनी तरफ से मनगढ़ंत कुछ कहानियां भी बनाई जा रही हैं कि मिलिट्री लीडरशिप ऐसा सोच रही है, वैसा सोच रही है, पंजाब में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन आप कैसे देखते हैं इसको? ये अगर गवर्नमेंट ने ये किया भी है या करवाया भी है, तो क्या उनको इससे फायदा क्या है? ठीक है, मैं ये नहीं कह सकता उन्होंने करवाया है कि नहीं करवाया है, लेकिन अगर उन्होंने करवाया है तो हिस्टोरिकली ये जो पार्टी इन पावर इस वक्त है, इनका ये रवैया इस तरह रहा है, हालांकि ये खुद ये समझते नहीं है कि ये पैदावार ही इस फौज की हैं। आई मीन, व्हाट इज द PMLN एक्सेप्ट फॉर ज़ियाउल हक and a few of his cronies you see getting together and putting together his hodgepodge coalition? ये क्या हैं ये लोग? ये कुछ भी नहीं है। अब मैं नहीं कह सकता कि ये क्यों किया गया है या किस तरह किया गया है, लेकिन वो सीना गज़टी चल रही है लाहौर में, अजीब खबरें इस वक्त चल रही हैं। वो ये कह दिया, ये 3 आदमियों का मना कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। किन 3 आदमियों? मुझे ये एक मैं लंबे प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ। देखिए किस दिन, ये देखिए कि ये क्यों होता है कि नवाज शरीफ साहब बिल्कुल एक एब्सोल्यूट मेजॉरिटी की सिचुएशन में होते हैं, एंड देन वन डे यू सी ही डज समथिंग which upsets everything. Yes. ये सिरिल अल्मीडिया जौन सा है, जिसको सिविल सोसाइटी ने और NGOs ने उठा लिया है, ये कोई रॉबर्ट फिस्क है? ये कौन है? हु इज ही? बल्कि मैं तो कहूँगा भुट्टो साहब की तरह हु इज शी? ये है कौन? इस तरह की बातें ये करता फिरता है, फिर लोगों के नाम लेता है कि जनाब फलाने ने किया है। अब हौसला करे। अब देखिए, उसको रोका, फौज वाले कह रहे हमने नहीं रोका, ठीक है जी, अब तो हुकूमत ने रोका इसको, तो अब ये जाए इसने, और उन्होंने ये भी कहा है कि इसने टिकट भी ले लिया था।
लेकिन आप देखना कल ये सारा एनजीओ जो है और सारा सिविल सोसाइटी और अर्बन पॉलिटिकल डेमोग्राफिक जौन सा है, ये अमीर तरीन लोग साड़ियों पहनती हैं जिनकी औरतें और पैंट पुंट पहन के टाइयां लगा के फिरते हैं, ये दे विल ऑल कम आउट इन सपोर्ट ऑफ सिरिल अल-मीडिया। यू सी दैट इज द प्रॉब्लम। यू सी अब वो जा रहा है, उसने एक दफा भी इंडिकेशन नहीं दी आपके आर्मी चीफ ने दैट ही वांट्स एन एक्सटेंशन। यू सी आई थिंक एज जेंटलमैन ये जो आपके साथ बैठे मेरे साथ फोटो जिनकी आ रही है, इन्होंने बड़ी बिल्कुल ठीक बात की है कि पिछले 40-50 साल में द मोस्ट पॉपुलर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इज परहैप्स दिस जेंटलमैन। दैट्स ट्रू, यस, ये कहने का मतलब है ये हाँ, अब ये खामा में एक सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं जिसके बहुत बुरे नताइज बरामद हो सकते हैं। नहीं, खामा में तो नहीं करेंगे आफ्ताब साहब, खामा क्यों करेंगे? हाँ, आप ठीक फरमा रही हैं। अब इनको कर लेने के बाद मैं नई कंस्पिरेसी में जाना चाहता, लेकिन मेरे जब से मैंने ये खबर सुनी है मैं ये सोच रहा हूँ कि ये कहीं इट इज अ फार मोर डीप रूटेड कंस्पिरेसी। द अमेरिकन गेम इज बीइंग प्लेड हियर। यू सी द अमेरिकन्स आर नॉट हैप्पी विद अस। वो बिल्कुल हमारे साथ खुश नहीं है। हालांकि वो अपने इलेक्शन वगैरह में फंसे हुए हैं, लेकिन दे नॉट वेरी हैप्पी विद अस कि हम ये किस काम में लग गए हैं। सो आई डोंट नो, ये एक आध दिन में आपको खबर आ जाएगी, कल भी पता लग जाएगा। अभी भी उड़ रही है कि 3 आदमियों को उन्होंने फौज ने कह दिया जी हम अगली मीटिंग में नहीं जाएंगे, वेट फॉर द नेक्स्ट मीटिंग। अगर वो फौजी आते हैं तो देन वी विल यही लोगों के साथ, तो हम समझेंगे जी कि बात खबर गलत थी। और अगर वो 3 लोग एक्सक्लूड हो जाते हैं तो तब भी खबर गलत, तब फिर खबर सही हो जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह कोई करने की ज़रूरत नहीं है, अननेसेसरी है। लेकिन कई लोगों को ब्रिंकमैनशिप की आदत होती है। मुझे ऐसे लगता है कि ये जो लोग सारे हैं इनको बड़ा शौक है कि कोई ना कोई अगर क्राइसिस ना भी हो, अगर टेंशन ना भी हो, उसको क्रिएट करते रहे। इंग्लिश वो पंजाबी में कहते हैं उंगली देते रहे। I mean, what are they going to achieve out of this? I don't know. No idea what are they going to achieve. लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं इब्राहिम समी, I'm coming to you. आप इस पे कमेंट कीजिएगा। एक तो ये बताइए कि किन लोगों के नाम गर्दिश कर रहे हैं, कौन हो सकते हैं वो जिन्होंने ये काम किया होगा और किसके कहने पे किया होगा, मोटिव क्या था? बेबी मुझे तो पता ही नहीं, मैं ऐसी बातें ना तो आपसे ठीक है, मैं आपसे नहीं पूछ रही, समी बताएंगे। मुझे नहीं पता। जो भी 3 या 4 या 2 नाम जिनका जिक्र है ना, वो तो इस्तेमाल हुए, मुझे कोई बहाम नहीं है। मैं बिल्कुल क्लैरिटी के साथ, आई विल नॉट मिंस माई वर्ड, कि ये जो कुछ भी हुआ है ये वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब की अप्रूवल से हुआ है और इसकी एग्जीक्यूशन में मरियम सफदर साहबा ने पूरा अपना रोल प्ले किया है। क्योंकि जिस अखबार को चुना गया, हम अपने प्रोग्राम्स में भी बता चुके हैं, उसके नेक्सेस बता चुके हैं, कौन इसको कंट्रोल करता है। आजम सहगल साहब को पीआईए में इसलिए इंडक्ट किया गया। बिग बिजनेस है भाई, मंशा साहब है, सारी वो फैमिली है, सारा वो बैकग्राउंड है। ये मियां साहब के फाउंडेड बाय कायद-ए-आज़म मोहम्मद, उसमें सुनना समी, उसमें लिखा है फाउंडेड बाय कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जरा। मैं कहा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली रिपोर्टर है का डॉन है, खुदा का खौफ करें यार, ऊपर लिखा होता है डॉन के, है मैं खाम में पकड़ के फजूल बातें करते हैं। जी बिल्कुल। और दूसरी बात ये है कि ये सिरिल अल-मेडा जो है ना, ये रिपोर्टर है ही नहीं, ये तो एक कॉलम निगार हैं और कराची में होते हैं, यहाँ पे कब आते हैं, कैसे जाते हैं, या इस्लामाबाद में वो रहते हैं, ये रिपोर्टर नहीं है। और ये जो स्टोरी है ये जैस्मीन, ये यहाँ से फ्लाई करके कराची गई है, जो डॉन का इस्लामाबाद ऑफिस है, किसी को इसके हवाले से कुछ पता नहीं कि ये कहां से आई, क्या हुई। और मुझे ये बताएं, आप भी एंकर पर्सन हैं, गुल साहब हैं, जनरल साहब हैं, ये स्टोरी डॉन की मैनेजमेंट, डॉन के मालिकों की मंजूरी के बगैर छप नहीं सकती, क्योंकि ये सिर्फ कहानी नहीं है, ये नैरेटिव चेंज किया गया। पाकिस्तान की उस फौज को जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है, उसको आपने ये बना के पेश कर दिया है कि ये दहशतगर्दों को सपोर्ट करने वाली है। अमेरिका कह रहा है हकानी ग्रुप को सपोर्ट कर रही है फौज, भारत कह रहा है कि ये कश्मीरियों को सपोर्ट कर रही है, और सिरिल अल-मेडा ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस से जो मीटिंग है उसमें ये बता दिया है। और उस क़यादत को जो पिछले 3 साल से हर किस्म के फौजी एक्शन के खिलाफ है, पंजाब में आने नहीं दे रही, पूरी दुनिया में ये बना के पेश कर दिया है कि मियां नवाज शरीफ साहब तो एक्शन चाहते हैं हकानीज के खिलाफ और कश्मीरी ग्रुप्स के खिलाफ, पाकिस्तान की आर्मी है जो ये नहीं चाहती। गोया पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान का आर्मी चीफ राहिल शरीफ, वो दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहे हैं, और वो जो उन पर एलिगेशन अमेरिका ने लगाए, उन पर जो एलिगेशन भारत ने लगाए, वो दुरुस्त हैं। ये सिर्फ एक खबर नहीं है। ये जो जियो की जो कंट्रोवर्सी थी ज़हीरुल इस्लाम की, जिसमें उन्होंने लाल सर्कल लगा के अहमद मीर के हमले की बात की थी, ये उससे बड़ी कंस्पिरेसी है, डीप रूटेड है, और इसका मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान की फौज को टारगेट करना, एन उस मौके पे जब जिस वक्त के नया आर्मी चीफ आने वाला है। और ये जो बात कही जा रही है ना, ये ताकि जिस वक्त ये आर्मी चीफ जाए, इसकी डॉक्ट्रिन भी चली जाए, और जैसे जनरल साहब ने कहा, जो पॉपुलैरिटी है जनरल राहिल शरीफ की, पूरी
قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، اس سے خوفزدہ ہیں یہ نواز شریف تو اس صاحب، کا اور مطلب دو بین پوائنٹس الاقوامی ہو ایجنڈے سکتے پر ہیں. ہیں. اوکے لیٹس سے کہ یہ ایک بڑا ایجنڈا ہے، ڈیپ روٹڈ کنسپیرسی ہے، اور دو تھیوریز ہیں. جل صاحب کہا یہ جا رہا ہے کہ ظاہر سی بات ہے ان تھوڑے عرصے میں ہی ول گو، تو ان کو مزید پریشرائز کرنے کے لیے ہی ہیز بین کاٹ آف گارڈ. کہا جا رہا ہے پہلے ان کو ہمیشہ سویٹ ٹاک کرتے رہے، ان کو ہمیشہ اپنی بتایا گیا کہ ہاؤ کلوز دا ریلیشن شپ از، اور اس کے بعد اچانک اس طرح کا وار کرنا ٹو پٹ دا ادر چیف آف دی آرمی اسٹاف، ان کمنگ آرمی چیف آن دا بیک برنر. نہیں جیسمین، آنے والا آرمی چیف جو بھی یہ بنا لیں، پہلے یہ 2 تجربے کر چکے ہیں سینیارٹی کو وائلیٹ کر کے، اب یہ جس کو بھی بنا لیں وہ آرمی پاکستان سے لائل ہوگا اور انسٹیٹیوشن سے اس کی لائلٹی ہوگی، اور اس کے بعد کسی شخص کی لائلٹی وہ ایکسیپٹ کرے گا. تو ایسا نہیں ہوتا. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس آرمی چیف کی بات نہیں ہے، یہ بات ہے انسٹیٹیوشن کی. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ آئی ایس آئی سپورٹ کر رہی ہے ٹیررزم کو، اور جیش محمد کے خلاف جب ایکشن ہوتا ہے، یا حافظ سعید کے خلاف جب لشکر طیبہ کے خلاف ایکشن ہوتا ہے، تو جو اخبار نے کوٹ کیا ہے کہ شہباز شریف نے ڈی جی آئی ایس آئی کو کہا کہ جب ان لوگوں پر باقی ادارے گرفت کرتے ہیں تو بیک ڈور سے آ کے آئی ایس آئی ان کو ریلیز کرواتی ہے. یہ تو وہ اپنے اس ادارے کو چارج شیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو 3 سال سے انتہائی ڈیوٹیفل اور ڈسپلن طریقے سے اپنے فرائض انجام دے رہی ہے. پاکستان آرمی اینڈ آئی ایس آئی، اینڈ آئی ایس آئی کمز انڈر دی پرائم منسٹر آف پاکستان. اگر 3 سالوں میں یہ 2/3 میجورٹی کا اور تیسری ٹرم کا پرائم منسٹر آج 3 سال کے بعد یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ آئی ایس آئی میری بات نہیں مانتی، تو یہ تو پھر ہم بیک ادھر ہی کھڑے ہیں. اب آئی ایس آئی پہ الزام ایک طرف، جیسے پہلے میں نے کہا کہ جان کیری اپنی تمام تر ناکامیوں کا افغانستان میں جو انہوں نے ایڈونچر کیا ہے اور جس میں اب وہ برے طریقے سے پھنس چکے ہیں، اس کا الزام وہ حکومت پاکستان پہ اور آئی ایس آئی پہ لگاتے ہیں. نریندر مودی کشمیر میں ہونے والے تمام تر مظالم کو چھپانے کے لیے اور ان کے اوپر پردہ ڈال کے انہوں نے ایک کریٹ کر دیا ٹارگٹ کہ جی یہ ہمارے خلاف آپریشن کر رہے ہیں لشکر طیبہ اور جیش محمد. اور تیسری بات یہ ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو اشرف غنی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹیررزم ملک کے پار سے ہو رہی ہے. سر ایک بات بتائیے گا. یس اوکے ایگری. جنرل صاحب آئی وانٹ یو ٹو کامنٹ آن دس. اسی آرٹیکل میں آگے چل کے یہ کہا ہوا ہے the chief 2 has a final few cards to play. Shuffle a senior commander perhaps at the ISI2. میں بڑی حیران ہوں کہ میں یہ دیکھ رہی ہوں بڑے ترکیب سے اور بڑے طریقے سے جو زیادہ closer to the میں یہی کہوں گی گورنمنٹ کو ایک ایجنڈے کو ہمیشہ وہ سپورٹ کرتے رہے. ان کا ایک نواز شریف صاحب کے ساتھ یا پی ایم ایل این کے ساتھ ان کا ایک ریلیشن شپ رہا ہے which is okay. وہاں پر یہ خبریں لگائی جا رہی ہیں کہ جی the chief of the ISI will be changed before his tenure is up in the ISI. میں حیران ہوں کہ یہ why are we doing this right now to the country. اگر یہ ایسا کر رہے ہیں، میں یہی بات بتا رہا ہوں کہ یہ کس کی لینگویج بولنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کہنے پر یہ آئی ایس آئی کی چیف کو ابھی چینج کر کے آرمی چیف اور پرائم منسٹر آف پاکستان اس بات پہ مہر لگانا چاہتے ہیں کہ واقعی آئی ایس آئی اس جرم میں شریک تھی اور ہم نے ڈی جی آئی ایس آئی کو چینج کر دیا. تو یہ اپنے ملک کی اور اپنے اس ادارے کو چارج شیٹ کرنا چاہتے ہیں یہ تبدیلی لا کر. تو میرے خیال میں ایسی تبدیلی نہیں آنی چاہیے. ابھی ان کا ٹینیور باقی ہے. اس کے بعد انہوں نے یقیناً جانا ہے کور کمانڈ کرنے کے لیے، اور وہ جائیں گی بھی صحیح. یہ ایک ان ہاؤس تبدیلی ہے جو ہوتی رہتی ہے. لیکن اس کنٹروورسی کی صورت میں اگر تبدیلی یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو میری رائے میں یہ اپنے ہی ادارے کو چارج شیٹ کر رہے ہیں جو کبھی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، مجھے نہیں پتا تبدیلی کر رہے ہیں یا کرنے کی خواہش رکھتے ہیں. آفتاب گل صاحب، میں پھر آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں مجھے آپ نے یہ کہا نا کہ کبھی ٹربل نہیں بھی ہوتا تو دے لائک میکنگ ٹربل، بٹ مجھے ایسا لگتا ہے کہ دے آر بلیمنگ دا ملٹری لیڈرشپ کہ یہ جو آنے والا دھرنا ہے، جو 2014 کا دھرنا تھا، پرویز مشرف کا جانا، بہت ساری چیزیں ہیں. ویسے بھی آج 12 اکتوبر 1999 ہے، تو bitter memories are there ان کے بھی ذہنوں میں، حکومت کے ذہنوں میں بھی. لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ اس وقت
इसको कर लेट्स से कि ग्रेटर एजेंडा है, यू नो अमेरिका का एजेंडा है, भारत का एजेंडा है, व्हाटएवर, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हम ये करके प्रूव क्या करना चाहते हैं, नतीजा क्या निकलेगा? क्लैश होगा दो ऑर्गेनाइजेशंस, दो इंस्टीट्यूट्स में। अच्छा देखें जैस्मिन, मैं एक बात आपसे अर्ज कर दूं पहले ही, इट इज़ नॉट, ज़रूरी नहीं है कि जो बात यहाँ की जाए उससे मैं एग्री कर रहा हूँ। अभी जो इम्प्रेशन मुझे मिला है तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो अफगानिस्तान में जो एडवेंचर हुआ था इसमें ISA और पाकिस्तान की फ़ौज नहीं थी क्या? नहीं थी। मेरा मतलब फोर्स मल्टीप्लायर थ्योरी ये जो है इन्होंने बनाई भी, और स्ट्रेटेजिक रिट्रीट जो इतने सालों से ये डेप्थ की बात करते थे जनरल हमीद गुल और जनरल जावेद नासर, इट इज़ कॉमन नॉलेज, हर बंदे को पता है कि हम फंसे किस तरह हैं। हाउ डिड वी गेट इनटू इट? हम देखें इस वास्ते कोई दूध में नहाया हुआ कोई नहीं है। ये जो लोगों को हमारे साथ जो जुल्म व सितम हो रहा है इसके बहुत सी जगह जिम्मेदारियां रुकती हैं लोगों की जाके। अब आप जो ये बात फरमा रही है मैं आपसे टोटली एग्री करता हूँ। मुझे लगता है ऐसे है कि पैथोलॉजी का फ़र्क है। पैथोलॉजी ये है कि जो कुछ लोगों का ये ख्याल होता है कि वो जमहूरियत के ज़रिए वो आ तो जाते हैं लेकिन वो कहते हैं कि सारा कुछ ही मैंने दे दो, यू नो दैट सॉर्ट ऑफ थिंग। सो अनफॉर्चुनेटली अब ये फ़ौज है, ये पाकिस्तान, देखें मैं आपको एक फ़ौज इसका फ़र्क बता दूं अगर उनको नहीं समझ आती तो 1 मिनट मुझे देना। जी जी। ये फ़ौज वो फ़ौज है जिसके पास बर्थ राइट प्रिंसिपल का राइट नहीं था, उनको एडवांटेज नहीं था। पाकिस्तान की फ़ौज ने ये मुल्क नहीं बनाया, ये रॉयल पाकिस्तान आर्मी फ़ौज होती थी 56 तक। उसके बाद अब दहशत गर्दी के अंदर आकर उन्होंने अपना स्पेस बना लिया है। इट इज़ नो लॉन्गर एन आर्मी विच लैक्स क्रेडिबिलिटी। इसकी क्रेडिबिलिटी को सवाए ये सिविल सोसाइटी और NGO तो चैलेंज कर लेंगी, ये डॉन अखबार करेगा और इस किस्म के लोग करेंगे। अब ये पाकिस्तान, ये जो फ़ौज है ये वो फ़ौज नहीं है कि मैं कोई फ़ौज के हक में थोड़ी हूँ जी, मुझे क्या लगे फ़ौज से लेना देना नहीं है। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि इन्होंने एक सफ़र तय कर लिया है, इन्होंने अपने आप को असर्ट कर लिया है, ये लोगों के दिलों के अंदर बैठ गए हैं। इनको बड़ी गलत फहमी है कि जो इनके साथ इस किस्म का मिस एडवेंचर करेगा, मैं एडवेंचर तो कह ही नहीं सकता, वो क्या एडवेंचर किसी ने करना है, जो मिस एडवेंचर करेगा वो खता खाएगा। सर मुझे एक ब्रेक लेने दे, ब्रेक के बाद इसी पे कंटिन्यू करते हैं राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। समी आपकी तरफ आना चाहूंगी, मुझे ये बताइएगा कि अगर इनकी स्टोरीज को आप पहले फॉलो करते हो, आई डोंट नो इफ यू नो हिम दैट वेल और नॉट, बट ऑब्वियसली अब तो आप यू मस्ट हैव रेड हिम। ये ही हैज बीन कवरिंग द सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट। ये वो शख्स है जो पिछले चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के साथ बैठकर और उनकी हिमायत में काफी गुण गाते थे। ही हैज ऑलवेज बीन प्रो एस्टैब्लिशमेंट। तो हाउ कम ये ऑल ऑफ अ सडन जो इनके ये तज्जिया आ रहे हैं? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, व्हाटएवर ही इज डूइंग और राइटिंग, ये जो 9 अक्टूबर वाला मैंने पढ़ा है, मुझे इतना दुख हो रहा है, मुझे इतना गम हो रहा है इस बात का, बीइंग अ पाकिस्तानी। ही हैज डन अटर hateful thing for the chief of the army staff, the most popular man। वो भी उस शख्स के बारे में ये लिख रहा है जो अब जा रहे हैं। I really wanted him to write something about the previous chief of the army staff who took a 3-year extension and actually sat there like a lame duck। Could you comment on this, Sami? अच्छा देखें जैस्मिन, मैं बतौर सहाफ़ी तो ये मैं हक तस्लीम करता हूं किसी भी सहाफ़ी का कि अगर उसके पास कोई इंफॉर्मेशन है तो वो उसको लिखता है। और ख़ास तौर पर ये स्टोरी है, इसमें मुझे कोई बहाम नहीं कि फ्रॉम वेरी हाईएस्ट क्वार्टर्स जब आप किसी सहाफ़ी को बैठ के ब्रीफिंग दें और सिर्फ उसे ये कहें कि हमारा नाम नहीं आपने देना, तो वो स्टोरी को लिखेगा। ये एक लेजिटिमेट राइट है। बाकी बहुत सारे डेफेमेशन के लॉज हैं, दूसरे लॉज हैं, उसके तहत अगर किसी ने कोई गलत इंफॉर्मेशन दी है तो आप उसके खिलाफ कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन बंद करना, ECL पे डालना नाम, ये सब ये एक फजूल सी बात है और कोई भी सहाफी इसको नहीं मानेगा, क्योंकि ये आजादियां हमने हासिल की हैं। इजहार राय की जो आजादी है वो बेसिक इसका प्रिंसिपल है। लेकिन मैं इसी जो आपने बात कही है, मैं सॉरी समी, मैं एक कमेंट कर दूं, यू कंटिन्यू। ये जो हमने और आपने आजादी हासिल की है ना, ये 12 अक्टूबर 1999 के हद में आने वाला कू और परवेज मुशर्रफ की दी हुई आजादी है। वरना अगर आप इनकी हिस्ट्री उठा के देख ले तो आपको पता चल जाएगा कि मुशाहिदुल्लाह से लेकर मलिया लोधी तक इनकी हिस्ट्री क्या रही है, ये जमहूरियत का जो लागर आप रहे हैं। अच्छा, इसमें थोड़ा सा जैस्मिन मैं ये कहूंगा कि ये परवेज मुशर्रफ साहब ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की इजाजत जरूर दी, लाइसेंस दिए, लेकिन जो सहाफियों की आजादी है उसकी तहरीक बहुत पुरानी है। PFUJ लोगों ने बहुत कोड़े खाए हैं, बड़ी सजाएं ली हैं और ये सहाफियों ने आजादी हासिल की है एंड वी विल प्रोटेक्ट दैट।
ہم کوئی انفارمیشن کسی کو بھی حق نہیں دیتے کہ وہ کسی چینل کو، پروگرام کو، اخبار کو، صحافی کو بند کرے. لیکن میرا سوال آپ سے میں یہ کرتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے فورن منسٹر نواز شریف صاحب ہیں. سیرل المیڈا نے یہ کہا کہ راحیل شریف نے فورن پالیسی چھین لی. تو مجھے یہ بتائیے کہ فورن منسٹر کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی فوج کے سپہ سالار کے حوالے سے یہ جو گفتگو کی جا رہی ہے اس کو ڈیفینڈ کرے. آج 6 دن ہو گئے، 5 دن ہو گئے اس بات کو. کیا وزیر اعظم صاحب نے اس بات کو ڈینائی کیا؟ کیا فورن آفس نے اس بات کو ڈینائی کیا؟ کیا پرویز رشید صاحب جو ہلکی سی بات بھی ہو جائے تو وہ آ جاتے ہیں ٹیلی ویژن پر اور آ کے بڑی بڑی دلیلیں اور تقریریں کرتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایسا لگ رہا ہے جیسے پاکستان کی فوج اور پاکستان کی سول قیادت یہ دو مختلف چیزوں کے نام ہیں. both are pitched against each other. یہ تاثر اس سول حکومت نے کیوں قائم کیا؟ کیا امریکہ میں امریکہ کی فوج اور وہاں کے ان کے سیاستدان اس طرح سے مخالف ہیں؟ انڈیا کے اس طرح سے ایک دوسرے کو مخالف ہیں؟ اتنے بڑے سیریس الزام پاکستان کی آرمی پر لگائے ہیں سیرل المیڈا نے. اور یہ کیا اگر حکومت میں نواز شریف صاحب کی اپروول سے یہ نہیں ہوا تو ان کا کام تھا کہ اس کو آ کے ڈیفینڈ کرتے. ان کی جو کرمنل سائلنس ہے آن ایوری تھنگ اور خاص طور پر اس کہانی پر، اور جو ڈینائل بھیجا انہوں نے، اس ڈینائل میں جو کانٹینٹ ہے اس کو تو ڈینائی نہیں کیا. انہوں نے اس کانٹینٹ کو جو انہوں نے باتیں لکھی ہیں یہ فورن پالیسی کے حوالے سے، حقانی گروپ کی کاروائی کے حوالے سے، دوسری چیزوں کے حوالے سے، یہ بالکل نہیں کہا وزیر اعظم ہاؤس نے کہ پاکستان کی فوج کسی طرح کی اس قسم کی ایکٹیویٹی میں ملوث نہیں ہے اور بالکل دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے جو صحیح ہے. یہ خبر چھپائی اور اس کے بعد کرمنل سائلنس کے ساتھ پوری دنیا کو یہ بتایا کہ جناب یہ ہو رہا ہے. اور اس کا ایک مقصد اور بھی ہے کہ پاناما پیپرز پہ اگر اب کوئی 30 اکتوبر کو بڑا ہلا گلا ہو جائے، اس میں کوئی ادارے انٹروین کریں تو یہ بتایا جائے کہ میں کرپشن کے الزام میں جو میں نے مال لوٹا ہوا ہے اس کے الزام میں نہیں جا رہا. میں تو اس لیے یہاں سے بھیج دیا گیا ہوں کیونکہ میں کہہ رہا تھا کہ حقانیز کے خلاف کاروائی کرو. تو یہ اپنی سیاسی پیٹی پالیٹکس انٹرسٹ کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے پاکستان کو، پاکستان کی فوج کو انہوں نے بدنامی کی انتہائی ترین سطح پر یہ لے گئے ہیں. یہ ہے مسئلہ اس وقت. جیل صاحب ایک بات بتائیے گا. دیٹ از رائٹ سمی، آئی کمپلیٹلی ایگری ود یو. اور میں پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہوں 9 اکتوبر والے آرٹیکل کے لیے. مجھے 6 اکتوبر والے آرٹیکل پہ تو مجھے کوئی شک ہی نہیں ہے. اگر ڈان کہہ رہا ہے کہ انہوں نے کراس کیا، چیک کیا، ویریفائی کیا ہے، سب کچھ کیا، تو آئی ایم شور کیا ہوگا. دیکھیں ساری دنیا کے تعلقات ہوتے ہیں. کیا میں یہ سمجھوں کہ ڈان کے اتنے سینئر ایڈیٹرز جو ہیں ان کا کوئی تعلق نہیں ہے آئی ایس آئی کے اندر کہ وہ فون کر کے، ٹیکسٹ کر کے، بہرحال وہاں کوئی ڈیف اینڈ ڈم لوگ تو نہیں بیٹھے ہوئے نا. دے مسٹ ہیو آسکڈ ہم، دے مسٹ ہیو کراس چیکڈ. So let's say کہ انہوں نے کہا کہ ملٹری اور عسکری ذرائع سے انہوں نے پتہ کیا ہے نہیں. But whatever he wrote on the 9th is actually very very damaging for a person جس نے کہ پاکستان کے لیے اتنا کچھ کیا ہو. لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں جن صاحب، یہ جو تھیوری سمی جس کی بات کر رہے ہیں، is that true؟ یہ جو بلیم کیا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کو ان کلوزر سرکلز، وہ یہ کیا جا رہا ہے of promoting دھرناز، ایجیٹیشن اینڈ عمران. جیسمین، یہ پچھلے سال کا اگر آپ دیکھیں تو اس وقت بھی یہی زبان بولی جاتی تھی. جب 14 اگست کو ہوا تو ایک مشہور فریز تھی اسکرپٹ رائٹر کی. جی اس وقت انہوں نے کہا جی جنرل ظہیر عباس اور جنرل پاشا ان کو پروموٹ کر رہے ہیں اور اسکرپٹ رائٹر کوئی اور ہے، اور یہ جو انگلی کھڑی ہونے والی امپائر کی بات کر رہے ہیں یہ امپائر کوئی اور ہے. جبکہ انہوں نے خود جب چیف آف آرمی سٹاف کو انوائٹ کر کے کہا تھا کہ ان کو پیچ اپ کرائیں اور ان کو یہاں سے اٹھائیں، تو جنرل راحیل شریف نے اپنی پوری کوشش کی تھی اور ان دونوں قادری صاحب کو اور عمران خان کو بلا کے کوشش بھی کی تھی کہ یہ اس دھرنے سے بعد آ جائیں. تو انہوں نے اپنی سنسیریٹی اس وقت بھی دکھائی. حالانکہ اس وقت یہ پرائم منسٹر سے پوچھ سکتے تھے کہ وہ کون سی چیز ہے جو آپ نہیں دے سکتے لیکن میں دے سکتا ہوں، تو میرے پاس کیوں بھیج رہے ہیں ان دونوں کو. لیکن اس وقت بھی انہوں نے اپنی شرافت میں اور پوری سنسیریٹی اور لائلٹی کے ساتھ ان دونوں لیڈر سے بات چیت کر کے ان کو اٹھانے کی کوشش کی تھی. آج پھر جب 14 اگست پہ ایک نیا پیناما لیکس کا ایک طوفان ہے جس میں ان کی فیملی کی کرپشن کا ذکر ہے اور وہ پلنڈر جو انہوں نے یہاں سے کیا اور جو پراپرٹیز باہر بنائی ہیں، جب اس کے خلاف ایک دفعہ پھر 30 اکتوبر کو عمران خان آ رہا ہے اور اتنا کامیاب پاپولر سپورٹ کے ساتھ آ رہا ہے، تو انہوں نے یہ پری ایمپٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ آئیں پہلے ہی آئی ایس آئی کو اور پاکستان آرمی کو انڈر پریشر کر دو اور ایک ایسی کنٹروورسی کریٹ کر دو جیسے ابھی سمی ابراہیم صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر کل ان کے خلاف کچھ ہو جائے تو پھر یہ کہیں گے جی ہم سے تو انتقام لیا گیا ہے
اور ہم تو چاہتے تھے کہ جی وہ آپریشن کریں ان کے خلاف. ٹھیک تو یہ ایک تو سر پنجاب میں نہیں, لیکن اس میں دیکھیں اگر آپ 6 اکتوبر کو جو کانورسیشن بقول ان کے ٹوسٹڈ کر کے انہوں نے لگائی ہے, جس کی اتنی لمبی چوڑی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, دے کانٹ فائنڈ آؤٹ کہ کلوز ڈور میٹنگ میں جس میں ٹوٹل 12 بندے تھے اس میں سے کس نے یہ لیک کی ہوگی. مطلب ہے دس از سو شاکنگ اینڈ دس از سو ایب نارمل کہ مطلب ہے یہ ایون وی نو کہ کس نے کی ہوگی, بٹ لیٹ اٹ بی. میں ایک اور سوال اٹھانا چاہتی ہوں, مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اگر پنجاب کے اندر اس میں تو یہ لکھا ہے کہ جنرل رضوان سیڈ کہ بھائی آپ کے لیے جس کو پکڑنا ہے پکڑے, ہم نے آپ کو کب منع کیا. بٹ جو بریفنگ سے پہلے نیشنل ایکشن پلان سے پہلے جو بریفنگ ہو رہی تھی اس میں تو ایسا یہ کہہ رہی تھی کہ بھائی وائی ڈونٹ یو گو آفٹر دیز جہادیز, ان کو پکڑے نا, آپ کیوں نہیں پکڑتے ان کو. تو بار بار یہی بات ہو رہی ہے اور انہوں نے اب بھی یہی کہا کہ آپ جس کو پکڑنا چاہتے ہیں پکڑیں, لیکن انہوں نے تو بقول اس اخبار کے الٹا چیف شہباز شریف نے الزام لگا دیا ISIP کے, جو پکڑتے ہیں آپ ان کو رات کو چھڑوا کے لے آتے ہیں. تو یہ ایک ایسی کنٹروورسی ہے جس کو خود انہوں نے جنم دیا ہے, اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور جو بھی اندر کانفرنس میں لوگ موجود تھے وہ اس حقیقت سے آگاہ ہیں کہ اصل بات کیا ہوئی ہے. تو ہمیں تو اس کی کانفرنس کے اندر ہونے والی بات کا علم نہیں ہے, لیکن میں جاننا یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیے انڈیا الزام لگا رہا ہے جیش محمد کے حافظ سعید کے اوپر اور مسعود اظہر کے اوپر, جو کہ ایک نان سٹیٹ ایکٹر اجمل قصاب کے بومبے ہوٹل میں پکڑے جانے سے ساری کنٹروورسی نے جنم لیا. اس کے مقابلے میں اگر آپ سعودی عربیہ کا ایک دیکھیں, میں صرف یہ 2 کمپیریزن آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ 19 بامبرز میں سے 15 کا یا 14 کا تعلق سعودی عربیہ سے تھا. اسامہ بن لادن کا تعلق سعودی عربیہ سے تھا, لیکن انہیں تو آج تک کسی نے ٹیررسٹ ڈکلیئر کرنے کی کوشش نہیں کی اور ان کے اوپر تو کوئی ڈپلومیٹک پریشر نہیں آیا. ایک نان سٹیٹ ایکٹر کی وجہ سے ہمارے اوپر پریشر آ رہا ہے, جبکہ انڈیا خود سٹیٹ سپانسر ٹیررزم ہمارے ملک میں کر رہا ہے. کلبھوشن یادو ہماری کسٹڈی میں ہے. لیکن ہم نے اور لال قلعے میں پرائم منسٹر نے خود کہا ہے کہ مجھے لوگ بلوچستان سے اور گلگت سے میرے ساتھ رابطے کر رہے ہیں. تو وہ پرائم منسٹر کن لوگوں سے رابطے میں ہے؟ آفتاب گل صاحب, کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ سارا کا سارا جو ہے ایشو دھرنے کی وجہ سے, پاناما لیک سے فوکس ہٹانے پہ, اور دوسرا یہ کہ میرا خیال سے اٹ کوڈ بی ٹیسٹنگ دا واٹرز کے عوام, میڈیا, دیگر لوگ کیسے پروبیبلی ریاکٹ کریں گے اگر کہ ہم یہ پکچر سامنے رکھتے ہیں کہ یہ جتنی بھی نان سٹیٹ ایکٹرز یا جو کچھ بھی ہے, یا جو پنجاب میں نہیں جانے دے رہے رینجرز کو یا انٹیلیجنس ایجنسیز کو کاروائی ویسے نہیں کرنے دے رہے جیسے کراچی میں کیا ہے, تو دے ول ہیو اے کارڈ ٹو پلے. نہیں, پر دیکھیں اس میں آسان سی بات ہے, چونکہ انہوں نے اس میٹر کو پولیٹیسائز کر دیا ہے. سو واٹ از اسٹاپنگ دی چیف آف آرمی اسٹاف ناؤ ان ریسپانس ٹو سے کبھی ہم نے کب آپ کو کچھ کہا ہے. لیکن ایک بات کا خیال رکھیے گا, دیکھیں لیٹس ناٹ گیٹ کیریڈ اوے. جنرل صاحب بیٹھے ہیں, میں ود رسپیکٹ ٹو ہم میں یہ بات کرنے لگا ہوں, یہ جو سارے طالبان اور یہ سارے بارے جو باہر کراس بارڈر ٹیررزم ہوتی رہی ہے, اس میں پاکستان کی فوج کو ایسے مت کریں کہ یہ دودھو نائی ہوئی ہے. یہ ان کی یہ سارے بیچ میں تھے. یہ آپ کو میں بتاؤں, جس وقت وہ آیا تھا اس سے ٹیلی فون کیا تھا, وہ میں ڈرتا برتا نہیں ہوں, جون سا تھا وہ کیا نام ہے اس کا, مشرف, جو ڈرتا نہیں تھا نا, وہ بہت بڑا کمانڈو تھا جون سا, بہت بڑا. میرا مطلب ہے یہ ساروں نے مل ملا کے سارا کاروبار کیا ہے. اب یہ میں آپ کو ایک عرض کروں, اگر آپ اس طرح کی آرگنائزیشن کریٹ کر دیتی ہیں اور پھر ان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ جناب ہم کوئی بہت بڑا کوئی جہاد وغیرہ لڑ رہے ہیں, پھر یو سی سوئچ آف کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. میں آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ یہ پریزنٹ کنٹروورسی میں کس کی غلطی نہیں ہے کس کی نہیں ہے, بیکاز نواز شریف اینڈ ایون عمران خان ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ یو سی بہت سمپیتھیٹک ہیں ٹورڈز دی کاز آف دیز جہادی آؤٹ فٹس. لیکن ناؤ دا کوسچن از کہ یہ آدمی جو ہے یہ جا رہے تھے, اب یہ آپ نے سوال اٹھایا تو میں اب یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ تو اب جا رہے ہیں, انہوں نے بارہا کہا ہے جنرل راحیل شریف نے کہ بھائی میں جا رہا ہوں, میں جا رہا ہوں, میں جا رہا ہوں. کبھی انہوں نے بات, اس وقت میں سمجھتا ہوں یہ راحیل شریف پہ اٹیک نہیں ہے, یہ اٹیک انسٹیٹیوشن کے اوپر ہے. دیکھیے وہ تو I would in any other country he would now become a lame duck. مہینہ تو رہ گیا, کیا رہ گیا, یہ ٹرم ان کے لیے بھی استعمال ہو رہی ہے. آفتاب گل صاحب, میں کہہ رہا ہوں کہ وہ تو دوسری دفعہ سے یہ بات کر رہے ہیں. سر ایک منٹ, ایک سر آپ نے ایک بات کی ہے, میں آپ کا جواب دینا چاہتا ہوں. ان کو کیوں, نہیں میں سر میں جواب کے لیے آیا ہوں جی, میں تو سوال کرنے نہیں آیا.
میں نے کہا کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے ساتھ راحیل شریف کو اس طرح ایشو بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ یا تو یہ اس واسطے ہے کہ بھی اگلوں کو ڈرایا جائے یا ایسے بتایا جائے کہ ہمارا بہت ہولڈ ہے، یہ کچھ I don't see the logic behind this. راحیل شریف is on his way out. یہی تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں آفتاب گل صاحب، میری بات سنیں. چلیں if we are talking about logic تو let's talk about logic a little more openly. مجھے آپ یہ بتا دیں خدارا، کب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور فوج یہاں جمہوریت اداروں سے ڈری ہے؟ یہ بھی تو نہ کہیں نا کہ کس کو ڈرا رہی ہے، کس کو ڈرانا چاہتی ہے گورنمنٹ؟ نہیں، ڈرانا نہیں چاہتے، غالباً وہ یہ کرنا چاہتے ہیں چونکہ ان کو اس وقت دو سپر پاورز کی بہت زیادہ سپورٹ ہے. ایک تو سب سے کرپٹ جن کو میں سمجھتا ہوں جو چائنیز ہیں، اور ایک امریکہ بہادر کی، بیکاز ایک نئی کولیشن فارم ہو رہی ہے سارا اس خطے میں جو کچھ ہو رہا ہے. تو یہ سمجھتے ہوں گے جی کہ ہم بہت طاقتور ہو گئے ہیں، ہم فوج کو کر سکتے ہیں جو ہمارا دل کرے. مے بی یہ میں تو نہیں، سبجیکٹیو ڈیسیشن ہوتا ہے، وہ وہاں بیٹھ کر پتہ نہیں کیا سوچتے ہیں، کیا لوگ نہیں سوچتے، یہ تو مجھے نہیں پتا. آگے انہوں نے مشرف کو بھی تو کہا تھا کہ جہاز اس کا اترنے نہ دینا، تو میں تو مشورہ نہیں ان کو دے رہا تھا. یہ اس کا میں I can't explain, maybe somebody else can, Sami can or somebody else. میں I can't stand in نواز شریف shoes and say کہ یہ وجہ ہے، یہ میری لاجک ہے. انسان پتہ ہے جی کس طرح ڈیمنٹڈ کئی دفعہ فیصلے کر لیتا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا اس طرح فوج کو اس وقت وہ کس قسم کے ہائی ہارس پہ بیٹھی بھی، یہ نہیں کہ I don't think they are going to succeed in this, لیکن I really can't say کہ کیوں کر رہے ہیں. جیل صاحب you wanted to say something? جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آفتاب گل صاحب دوسری دفعہ کہہ رہے ہیں کہ فوج دودھوں نہائی ہوئی نہیں ہے. آپ امریکن ایک پالیسی ہوتی ہے گورنمنٹ کی اس وقت کی جس کے تحت وہ کچھ کام کرتے ہیں. ابھی اب امریکہ نے جو کچھ افغانستان میں ہو رہا ہے، اسامہ بن لادن کو کل امریکہ سپورٹ نہیں کر رہا تھا، کل اس کو سعودی عربیہ سپورٹ نہیں کر رہا تھا، آج وہ جس کے خلاف لڑ رہے ہیں. کیا گلبدین حکمت یار جو کل تک ٹیررسٹ تھا اور اس وقت وہ ان کا الہی تھا، پھر وہ ٹیررسٹ بن گیا، آج پھر ضرورت پڑی ہے تو وہ امریکہ کے الہی بن گیا اور اشرف غنی کے ساتھ حکومت میں حصے دار بھی بن گیا. تو یہ جب پالیسیز ہوتی ہیں تو گورنمنٹ کوئی پالیسی اگر فالو کرتی ہے تو اس میں فلیکسیبلٹی بھی ہوتی ہے اور اس میں چینجز آتی رہتی ہیں. پاکستان آرمی نے جب بھی کچھ کیا ہے تو ایک نیشنل انٹرسٹ میں جو بھی کام کیا اس کو کیا. انہوں نے کبھی کوئی نیشنل انٹرسٹ کو نیگیٹ کر کے کوئی کام نہیں کیا، اور آج بھی وہ اپنا الگ کوئی ایجنڈا نہیں چلا رہے. بھٹو کو انہوں نے پھانسی لگا دی جنرل صاحب، انہوں نے بھٹو کو پھانسی لگا دی، دی اونلی الیکٹڈ لیڈر ان پاکستان. اور آپ مجھے کہہ رہے ہیں ہمیشہ کام اچھا کیا ہے. انہوں نے بھٹو کو پھانسی لگا دی. بھٹو کو سپریم کورٹ آف پاکستان سپریم کورٹ کون سی تھی؟ وہ سپریم کورٹ کس کام؟ اچھا سر ایک سیکنڈ میری بات سنیں. آپ ایسا نہ کریں کہ فوج نے کسی کو کچھ نہیں کہا. اب میں بتاؤں، آپ بھٹو جیسے آدمی کو پھانسی اگر لگا سکتی ہے فوج تو پھر اس کے بعد مجھے کوئی اس سے امید نہیں ہے. نہ تو بھٹو وہ فرشتہ تھا. اچھا بس we don't want to go there. We are not talking about آفتاب گل صاحب لفظ ہی نہیں ہے بیس کر کے یہ فرشتے ہیں پلیز کر دیں، بس کریں. مارتے ہیں اور اوہ کیا ہو گیا بھائی، ڈونٹ گیٹ انوالوڈ ان دس. اس پہ کوئی پولیٹیکل لوگ کامنٹ کریں تو اٹس بیٹر. ہاں سمی آپ کی طرف آنا چاہوں گی. یہ بتائیے گا کہ دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ what is the government thinking، ان کو کیا انسیکیورٹی ہے. it could be masters in the west, businesses in the east, I don't know. لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی. میں آپ سے آؤٹ رائٹ یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ فوج کیوں خاموش ہے؟ وہ آدھے ویٹنگ کہ کسی کو اس میں سزا ملے گی. ان کو ایک اپنا پوائنٹ آف ویو تو کراس دینا چاہیے نا. دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ یہ کیونکہ گورنمنٹ نے کہا ایک دو دنوں میں وہ انکوائری کر لیں گے، تو آج کل میں اگر گورنمنٹ نے کچھ نہیں کہا تو ڈیفینیٹلی میرا اپنا یہ ایک اسیسمنٹ ہے کہ آئی ایس پی آر ایک پریس کانفرنس ضرور کرے گا. کل نہیں کرے گا تو پرسوں کرے گا. اس میں وہ اپنی پوزیشن کی وضاحت کریں گے. آپ نے ایک بیسک سوال کیا کہ یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے. دیکھیں مسلم لیگ نون کے لوگ پرائیویٹلی جو بات کرتے ہیں، میں ٹاپ لیڈرشپ کی بات کرتا ہوں، وہ کہتے ہیں جب تک پاکستان کی آرمی مضبوط ہے پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں فلرش ہو سکتی. پاکستان کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ پاکستان کی آرمی ہے، یہ کشمیر ہے، یہ ہے، اس قسم کے مسائل ہیں. بھارت کے ساتھ تجارت کھلی ہونی چاہیے، ٹریڈ جو ہے وہ ہونی چاہیے، بارڈر سافٹ ہو جانے چاہیے. یہ پاکستان کی ترقی کے لیے، اور یہ تب کر سکتے ہیں سیاستدان جب وہ پاکستان کی فوج کو کمزور کر دیں گے، ان کی سے کو ختم کر دیں گے. تو بنیادی طور پر تو ان کا یہ مقصد ہے کہ پاکستان کی فوج بالکل ابینڈن کر دے تمام چیزوں کو. اور وہ جو لیڈ رول کی بات کرتے ہیں اس میں وہ بھارت کے ساتھ بالکل کشمیر کو ابینڈن کر کے ساری گفتگو کرنا چاہتے ہیں.
یہ ہو سکتا ہے اگر وہ اداروں کو انسٹیٹیوشنلائز کریں جس طریقے سے دنیا کے دوسرے ممالک میں ہوتا ہے، لیکن کیونکہ یہ کلچر ہی نہیں ہے، جو لیڈر کہہ دے وہی بات ہونی ہے۔ ایک اور آخری بات کہوں گا کہ جو آپ نے کہا کہ فوج رسپونڈ کیوں نہیں کر رہی، دیکھیں یہ جو بھی پلاننگ ہوئی ہے، یہ یہاں پر یہ ایک پرسیپشن ہے کہ یہ صرف پی ایم ہاؤس میں نہیں ہوئی، ان کے جو پیچھے سے ماسٹرز ہیں ان کی ڈوریاں ہلی ہوئی ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب اس قسم کی حرکات کر کے پاکستان کی فوج کے ساتھ فلرٹ کر رہے ہیں، ان کو ٹیمپٹیشن ہے کوئی کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ ساکن ہو اس معاملے میں، اور پھر پوری دنیا کو یہ بتایا جا سکے کہ دیکھیں جناب حقانیز کے خلاف نیٹ ورک کی بات ہوئی تو یہ آ گیا، کشمیریوں کے خلاف بات ہوئی تو یہ آ گیا۔ تو بیسیکلی جو پاکستان کی فوج ہے یہ ایپی سینٹر ہے دہشت گردی کا، اور یہی سب کچھ کرتے ہیں۔ تو یہ بھی اسیس کیا جا رہا ہے، اور اس لیے فوج کسی بھی ایسے معاملے میں ساکن نہیں ہونا چاہتی جس میں پاکستان کی انٹیگریٹی یا اس ادارے جو ایز اے انسٹیٹیوشن اس کو کوئی نقصان ہو۔ لیکن بہرحال ہر چیز کا ایک پوائنٹ ہوتا ہے، ایک ریڈ لائن ہے۔ اب جو اس وقت صورتحال ہے میرے نزدیک وہ ریڈ لائن کراس ہو چکی ہے، اینڈ the things can go either way۔ What is either way سبھی؟ جیسمین اس کا ایک اور ریزن بھی ہو سکتا ہے، اس کے جو ابھی چاہتے ہیں کہ حقانیز کے خلاف آپریشن شروع کر دیا جائے، ابھی ضرب عزم کمپلیٹ ہو رہی ہے اور وہ کہتے ہیں حقانیز کے خلاف آپریشن شروع کر دیں، جیش محمد کے خلاف آپریشن شروع کر دیں اور لشکر طیبہ کے خلاف آپریشن شروع کر دیں، اور ایسٹرن بارڈرز کو بھی وہ ہارڈ کر کے انڈیا کی طرف بھی آرمی کی ڈپلائمنٹ کرانا چاہتے ہیں۔ اصل میں یہ ایک بہت بڑی سازش ہے پاکستان آرمی کو ویئر آؤٹ کرنے کی، کہ پاکستان آرمی کو اتنے فرنٹ پہ انگیج کر دو اور اس کو ہر طرف اتنا الجھا دو کہ بالآخر پاکستان آرمی اپنا ریزالو ختم کر بیٹھے، جو کہ انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا۔ لیکن اگر 1,60,000 آرمی اس وقت ضرب عزم میں تھی اور ادھر ڈپلائیڈ تھی پچھلے 3 سالوں سے، ابھی آپ ایسٹرن فرنٹ کو ہارٹ کر کے آرمی کو وہاں پہ ڈپلائی کر دیں اور ملک کے اندر جیش محمد، لشکر طیبہ اور حقانی اور پھر کل کوئٹہ شورا اور کل اور 15 چیزوں کے پیچھے آرمی کو لگا دیں۔ لیکن جنرل صاحب فوج نے یہ جواب تو اسی میٹنگ میں دیا ہے نا، the chief of the army staff himself، اس سے پہلے جو میٹنگ ہوئی تھی جس کے بارے میں خبر لگی تھی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی we are going about it پرائرٹی وائز، ہم پہلے ایکسٹرنل دشمن کو ماریں گے، ہم ٹھکانے ختم کریں گے، ہم اس ملک کو آج دیکھیں جو عاشورہ لوگوں نے الحمدللہ اب تک جو سکون اور آرام سے منایا۔ اگر آپ پچھلے 2 سال پہلے کے آپ پاکستان کے آپ حالات دیکھ لیں تو ہم سے لوگ بھی یہ کہہ رہے تھے بھائی چلو یہاں سے خدا نخواستہ ملک آج نہیں تو کل گیا، کوئی دن ایسا تھا جو اس ملک میں بم نہ پھٹتا ہو؟ نہیں، یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ جس آرمی کی اتنی اچیومنٹس ہیں، اگر آپ اس کو ابھی دم لینے کی بجائے آپ اسے 15 چیزوں میں اور الجھا دیں گے اور ایسٹرن فرنٹ اور ویسٹرن فرنٹ دونوں پہ ڈپلوائے رکھیں گے اور ملک کے اندر 3 اور بڑے آپریشن شروع کرا دیں گے، تو کیا آپ نہیں چاہتے کہ یہ آرمی اپنا فٹمنٹ اور ریکوپ بھی کرے؟ کیا یہ ریکریشن اور ریسٹ اور چھٹی جوانوں کا حق نہیں ہے جو پچھلی 6 لاکھ فوج جو ہے ان دی 15 قسم کے یعنی کہ آپ ان کو اتنا الجھائے رکھیں کہ وہ کسی اور معاملے کی طرف توجہ ہی نہ دیں، جیسے پہلے بہت بات کی جاتی تھی نا، کے علاوہ نہیں سب کرپشن پہ بہت بات کی جاتی تھی نا، کرپشن پہ فوج کا ایک موقف تھا نا جو اب آنا بند ہو گیا ہے، کور کمانڈرز کی پریس کانفرنس ہوتی تھی، دیگر چیزیں ہوتی تھی، بلیک اکانومی کی بات ہوتی تھی جو اب بند ہو گیا۔ آفتاب گل صاحب could you comment on this کہ جیسے ابراہیم صبی نے کہا it can go either way، کیا ہوگا؟ نہیں، I don't think either way وغیرہ کوئی بات نہیں ہوگی، یہ ریزالو ہو جائے گا، بیکاز یہ جو جنرل صاحب ہیں یہ غالباً کوئی بہت زیادہ ایمبیشس آدمی نہیں ہے جو مجھے نظر آتا ہے ان کا، اور یہ ہی وڈ لائک ٹو گو اوے ود آنر، اور یہ کسی کنٹراورسی میں نہیں پڑنا چاہیں گے، اور پھر مرضی کا چیف آف آرمی اسٹاف آ جائے گا اور پھر سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے ان کے۔ میں سمجھتا ہوں انہوں نے اوور پلے کر دیا اپنے ہینڈ کو، راحیل شریف صاحب کو جانے دیتے، وہ تو بھائی راحیل شریف ہیز ٹو ناؤ لیو اپ ٹو اے ریپیوٹیشن وچ ہی ہیز کریٹڈ فار ہمسیلف۔ اب وہ وہاں سے نہیں ہٹ سکتے، وہ اگر ہٹنا چاہیں بھی، لیٹ اس سپوز کو ان کو کہہ دے کہ نہیں ایسے کر دے، وہ نہیں کر سکتا، وہ اب اپنی جگہ پہ آ چکے ہیں۔ آفتاب صاحب مجھے ایک بات جھگڑے کی میں جانتا ہوں باتیں، جی ٹھیک ہے، لیکن سر میرا ایک اور پوائنٹ ہے، مجھے اس پہ ذرا تھوڑا سا بتا دیجیے گا، وہ کون سا ایسا چیف ہوگا، چلے یہ تو چلے جائیں گے اپنے وقت پہ ایک ہائی مورل گراؤنڈ سے، مطلب 40 سال میں آج تک کسی کی اتنی تعریفوں کے پل کسی نے نہیں باندھے ہوں گے اچیومنٹ کی بیسس پہ جتنے شخص کے باندھے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ کون سا ایسا آدمی ہوگا جو اس کو ریپلیس کر کے اپنے آپ کو اس کے ساتھ لا کے کھڑا کر دے گا جس کو پاکستان کی عوام برا بھلا کرے گی 24 گھنٹے؟ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی، لیکن دیکھیے
जो आदमी फैसला कर रहा होता है ना, उसका ये ख्याल होता है कि बस जो मैं कर रहा हूँ मेरे साथ ही सब कुछ है। ये गलत फैसले इसी तरह होते हैं जो आप फरमा रही हैं। आप चूंकि फैसला नहीं कर रही, जो आदमी खुद अपने आप को ये समझ रहा होता है कि मैंने अपनी ताकत को और अपने जो रूल है उसको परपेचुएट करना है, फिर उनको दाएं बाएं नज़र नहीं आ रहा होता, उन्होंने ब्लिंकर्स पहन लेते हैं वो लोग, उन्हें कुछ नज़र नहीं आ रहा होता। मैं आपसे टोटली एग्री करता हूँ कि इस फौज को जिस रास्ते पे राहील शरीफ ने डाल दिया हुआ है, ये वहाँ से हट ही नहीं सकती। अब मैंने तो आपको बर्थ राइट प्रिंसिपल बताया है। अब ये पाकिस्तान की फौज वो नहीं है जिसको ये कहा जा सके कि भाई आप कौन है, आप तो RPASC थे। नहीं, पाकिस्तान की फौज ने अब पाकिस्तान की बका की जंग लड़ ली है, अपने क्रेडेंशियल्स उन्होंने एस्टैब्लिश कर लिए हैं। नॉट टू से कि मैं उनके हक में हूं कोई, तो लेकिन उस क्रेडेंशियल से अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है। आफ्ताब गुल साहब, लेफ्टिनेंट एजाज अवान, समी इब्राहिम, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने का। नाज़रीन, राइट टू मी ऑन ट्विटर। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।